پشکیزے میں دریا ہے تو طوفان بھی ہوگا، پشکیزے میں دریا ہے تو طوفان بھی ہوگا۔ غازی کے علم پہ ذرا غور سے دیکھو، پنجا ہے تو بیعت کا گریبان بھی ہوگا۔ عالی جناب چولیے جا سکتے اس کے بعد جناب ذاکر البیت الیاس رضا قاضی صاحب، اور اس کے بعد الیاس رضا قاضی صاحب تشریف فرما ہے، وہ بھی اپنے وقت پہ بہترین انداز سے ذکر محمد و آل محمد پہ۔ عظیم عبادت صلوات سارے حضرات بلند آواز ایک باری پھر زحمت کرو، بلند آواز نال صلوات سارے دعا ہے والی کون و مکان پر ٹرایا آیا پانی مجلس دائے پر خلوص احتمام سرکار دے عزت دار مد آخنا دی پڑھائی اور میں حکیم دن اکری مالک قبول فرماؤں۔ آمین ضرور آکھے کرو۔ معصوم فرمے دن کنجوس ترین ہے او انسان جڑا ساڈے کولو منگدا کچھ نہیں۔ میرا مولا محمد و آل محمد سرکار دا صدقہ بانی مجلس تے رزق مال جان وچ برکت عطا فرما، مالک انہاں ہمیشہ وستا رکھ، ہمیشہ آباد رکھ، اپنے حفظ و امان وچ رکھ۔ جتنے عزادار ٹور آئے نائے ہر دعا زبان تے نہیں آ سکتی، تیری رحمان ذات ہر دل دے ہر راز تو واقف، عزادار جڑیاں دعائیں دل وچ لے کے آئے ان پوریاں فرما۔ میرا مالک آخری حجت دا ظہور جلدی ہوئے، والدے چ جتنے عزاداراں میرے ذمہ دعائیں لائیاں ہوئیں انہاں دی پوریاں فرما۔ ایک واری آمین ضرور رکھو۔ میری والدہ بیمار ہے، پاک شبیر دی عزادار ماں انہاں نوں مکمل سے دیاب کر، انہاں دا سایہ ہمیشہ قائم و دائم رہے۔ فرد جتنے بیمار ان سے دیاب ہوئے ہیں، جلے مسافرت دے وچ خیر نال اپنی منزل تے پہنچے، تاکہ ہر دعا شرفی قبولیت حاصل کر لوے، قبولیت واسطے صلوات بلند آواز۔ قبلہ ہے اجازت مناسب جے وقت وچ اپنے حصے دی نوکری مکمل کریے۔ میں دیکھو اپنے مسلے تے آ کے بیٹھی ہوں، میں اپنے مسلے تے اصول دی نماز ادا ہو رہی ہے، میں اپنے عشق اصول دی نماز دیاں چند رکھاتا ہوں، کیونکہ یہ ایسی با جماعت نماز حسین کی مجلس جس دا پیش نماز خود حسین ہے۔ بسم اللہ سردار مہکتے ہوئے لفظاں نال، جاگتے ہوئے با ضمیر تے غیرت مند لفظاں نال، میں انتہائی ذہین لفظاں نال سہن عالم رزق ادب تقسیم کرنے والے خالق ادب کا ذکر اعلیٰ کرنا چاہتا ہوں۔ تو عشق مولا میں گوہر رول دیے جاتے ہیں، میرے مولا دے ماتمی بیٹھے ہو نا، الحمدللہ فخر کریا کرو اس عبادت دے، میں ماتمی ہوں مولا دا، میں بڑا فخر کرتا ہوں۔ بندہ نماز پڑھے نا دعویٰ نہیں کر سکتا جو میری نماز قبول ہے، حج پڑھے دعویٰ نہیں کر سکتا جو حج قبول ہے۔ حسین دی عزاداری ماتمداری
مجلس آزاد یہ ایک ایسی عبادت اور ایسا عمل ہے جڑا پہلے قبول ہوتا ہے بعد وچ ادا ہوتا ہے۔ پہلے قبول بعد ادا ہوگا۔ گزارش ہے ذکری خطیب واعظ شاعر اودی گفتگو چوں کچھ حاصل ضرور ہونا چاہیے۔ ہر کسی اپنے کرینے دے مطابق جیویں جیویں محمد و آل محمد دی اس دے عطا ہے ٹھیک ہے۔ بزرگ میرے تو پہلے کیا خوبصورت پڑ گئے اور جو کچھ محمد و آل محمد دی کرم نوازی عطا میرے تے ہے میں بھی اس مبتد دے ہیرے جناب دی آغوش سہن تک پہنچاؤں گا۔ یہی چراغ جلیں گے تو روشنی ہو گیا۔ بسم اللہ تو گزارش کر رہے ہیں کہ ماتمی ہون تے فخر کریا کرو۔ میں مولا دی قسم الحمدللہ فخر کرتا ہوں کہ میں آپ زنجیر زن ماتمی ہوں۔ ہر سال دس محرم باوضو ہو کے ہلکے کھڑا ہو کے زنجیر زنی کرتا ہوں اور اس سے حالت جو دو رکعت نماز پڑھتا ہوں۔ سائیں فرمائے دن کہ جڑا اس حالت جو دو رکعت نماز پڑھ سی حشر والے دن کربلا جو اٹھ سی۔ تو عشق مولا میں بہر رول دیے جاتے ہیں وہاں بھی تحفے مجھے انمول دیے جاتے ہیں۔ ہاتھ ماتم کے لیے قبر میں آزاد رہیں اس لیے بند کفن کھول دیے۔ قصیدے دی مہک دی سرحد تک پہنچنے شاعرانہ احساسات دے آئینے تو جذبات دی شیشہ گری کرنا جاندا۔ میں سادات نوں منیا سوچیا نہیں عقیدہ قید نہیں ہو سکتا اظہار عقیدت تے پہرے کوئی نہیں نہ عقیدہ لک سکتا ہے نہ وک سکتا ہے۔ آؤ ایک سر چو چیلنج کر رہے اجازت چلوی اللہ دی پوری کائنات جس دے قدمہ دی خیرات دے زردنا حسن یوسف ہووے حسن وارث زمانہ دے۔ جس دی جوتی دی دھور دی تنویر نال عرش اعظم دا چہرہ منور ہوئے او سہنے نو وارث زمانہ دے۔ دو سو پچونجا ہجری بڑو جمعہ اور یاد رکھنا جمعہ نام وارث زمانہ دا۔ دو سو پچونجا ہجری بڑو جمعہ سرمن رائے حسن امام دی اطرت بھری حویلی نرجس خاتون سین دی آغوش دے عزت دار آسمان تے امامت دے آخری چند چمک ماری ہے۔
یا علی علیہ الصلوۃ والسلام کیوں نہ لطف فرمائے میری گل کا چلو دریا ندی جھیل سحاب کمل جھرنے پہاڑ آبشار فضا سبا خالی ہوا زمین آسمان چاند ستارے نور تے نوری دھارے ستارگان دی جھل ملاحٹ شور دریا سکوت سمندر عرش دی بلندی سمندر دی گہرائی ولیاں دی ولایت نبیاں دی عبادت توجہ چانا آ بلکہ پوری کائنات آواز بھی کیا کر رہی ہے کہ جیسے جیسے ہوتے جاتے ہیں میرے مہدی جوان بہت توجہ جیسے جیسے ہوتے جاتے ہیں میرے مہدی جوان بھاؤ گرتا جاتا ہے مصر کے بازار کا جیسے جیسے ہوتے جاتے ہیں میرے مہدی جوان بھاؤ گرتا جاتا ہے مصر کے بازار کا اور نازل ہوا حسن کا مصر آسمان سے نازل ہوا حسن کا مصر آسمان سے اسلام سانس لینے لگا اطمینان سے جی موت تو بدنام ہوئی ہے ورنہ موت تو بدنام ہوئی ہے ورنہ اصل تکلیف تو زندگی دیتی ہے سلوات سارے قصائد دا ادب بھریا سلسلہ قصائد دی ادب بھری مہم شروع کرن لگا بلکہ جس جدوں دا رجب شروع ہوئے حقیقت دن رات جشن پاک نوکریاں دے دے کے طبیعت اس قابل ہی نہیں لیکن نماز تے پوری پڑھنی ہے اور پورے خوشو و خضوع نال سلمان صاحب کو بولو نواز گا یہ خوبصورت دانشوار سیانیاں عارف نظرہ یہ میرے نماز آسے پاسے نہیں ویکھی دا نماز ٹوٹ جاندی یہ ولایت دی کف وچ اٹے ہوئے چہرے یہ بلند رہن علی والے دا سر بلند رہن قرآن ہے نا قرآن اس میں جتنا سجا کے خوبصورت کر کے آرام نال پڑھیا جائے زاکری یہ اتنی نہیں ہوتی کہ بندہ لفظاں دے ہتھی پہ جائے قصیدے نال لڑ پوے قرآن ہے نا قرآن سونا کر کے پڑھیا جائے اپنے آپ میں ہی مزہ سواد قرآن پڑھن آؤ میں توجہ چاہنا وارث زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام گزارش کر رہے ہیں بلکہ اپنے اور تواڈے جذبات سرکار دی بارگاہ وچ پیش کر رہے ہیں بے شک وہ ہر بات نوں جان دین حاضر و ناظر ہے لیکن حجت تمام کر رہے ہیں میں بہت توجہ چاہنا گزارش کر رہا ہوں منتظر ہے تیرے
سلام فرد اولا فرد اول پیش کیتا ہے فرد ثانی سے کہو انتہائی توجہ چاہنا مرتضی زندگی زیادہ ہوتا یالی آکھن نال بندہ عزت دار بن رہے یالی آکھن نال بیمار ہوئے شفا ملتی ہے یالی آکھن نال صلوات و سلام یالی آکھن نال غربت دور ہوندی ہے ایک فائدہ ہور دساں یالی آکھن نال شجرہ مشکوک نے رہنا یالی آکھ کے ہاتھ بلند کر لیا کر جڑا ہاتھ یالی آکھ کے بلند ہوئے اس ہاتھ دا زندگی چ کدی نقصان نہیں ہویا انتہائی توجہ چاہنا اپنا حج تیرے چہرے کا دیدار ہے تیرے سر پہ محمد کی دستار ہے لوگ آدن گواہی پیش کرو کہ تھوڑا وارث موجود ہے توجہ چاہنا گواہی پیش کر رہا مولا کے گزارش کر رہا ہوں رات اور دن کا یوں کر بٹے لینا تیری گواہی کر کھڑا شیش ہے ساتھ آ
اور دیوار کعبہ بھی تیار ہے جڑا مصرا ہوں جناب نے سو کے ولایت کی نظر کرنا چاہنا چاہتا سو کے محتاب کی نظر کرنا چاہنا چاہتا سو کے سلیم سو کے مولا سو کے ریشم کی نظر کرنا چاہتا سنبھالو نہ لے جاؤ اعجاز جنابی دی طرف و تحفے نقش ابھریں گے جب بہار آئے گی توضیح نہیں کرتا مکمل تاریخ ایک مصرے مولا ساڈے جذبات اپنی جگہ تے ہر عزادار دعا منگائے دعائے ضرور پڑھ دے کہ مولا آمین مولا لیکن جو کچھ میں کہنا چاہنا آپ کی خاطر بے چین رہتی ہے تلوار ہے در کی رکھے میں مکمل تاریخ پڑھ مولا آصف کا مولا دے ہاتھ مولا علی والی ذوالفقار حسین رکھے مولا کی گزارش کر غور کرے سو آپ کی خاطر بے چین رہتی ہے تلوار ہے در کے آخر جہاں دیکھے تلوار چلتی میں رفتار ہے در کے سلام مولا سب کیا چاہتے ہیں دور ظلمت ہو
सजदा हुसैनी हो शाहुद पढ़े मुस्तफा की तरह तशाहुद पढ़े क्यों मुस्तफा की तरह क्योंकि तू पैगंबर का किरदार है बोलो सदा सलामत रहो भाई दा हुकुमे एक सीधा पढ़ दिया आज उस दश्त को कहती है मुअल्ला दुनिया आज उस दश्त को कहती है मुअल्ला दुनिया प्यास वालों से जहां हारे थे पानी वाले पढ़िए कसीदा हुसैन कौन इंतहाई तौर जो तारुफ हालांकि नबी नहीं दस सकते जो कौन है हाँ बगैर अल्लाह के कोई नहीं दस सकता अल्लाह कौन है इन्होंने बगैर कोई नहीं दस सकता इंतहाई तवज्जो चाहना जिसने अपनी अजमत से फर्श को अर्श बनाया है जिसने अपनी अजमत से खुशबू ने कुदरत को महकाया है जिसके खून की खुशबू ने कुदरत को महकाया है जो इंसान की सूरत में सहने अली में आया है नूर के लिबाते को हुसैन हुसैन कहती है रदीफ ये बार बार रिपीट होगा हर काफी के बाद तवज्जो चाहे उस नूर के लिबादे को हुसैन तवज्जो कौन हुसैन के लिए
سجدے میں سجدے کو پڑھواتا ہے تشریف لائے پھر آگے چلوں گا ذرا آپ بھی آ لے محفل ہے شریفوں کی شریفوں کو بٹھا لے توجہ چاہنا اللہ کے ارادے کو مرشد شہباز عقل کی پرواز میں خوبصورت ہے جبریل فکر کی اڑا توجہ چاہنا کون حسین لبادے کو حسین کہتے ہیں اللہ کے ارادے کو حسین سے توجہ چاہنا کون حسین سلوات سارے بلند
ایک عزیز دا حکم ہوئے عزیز دا سرے ممبر تے عالیہ سین عظمت فضائل نرو تو بہت توجہ چاہنا جیڑی اپنی چادر نال یزیدیت دا گلا گھٹ دے ہوئے اس بہادران عالیہ چلو والے نصیب میں حق ہی نہیں میں کس دا نصیب رکھا زینب تو ذوالفقار سے دو ہاتھ بڑھ گئی زینب تو ذوالفقار سے دو ہاتھ بڑھ گئی خنجر کی دھار کاٹ دی چادر کی نوک سے اللہ خنجر کی دھار کاٹ دی اے آل محمد دا احسان میری عزت دار ماں دی دعا نالے سادات دی دعائیں میرے نالے کہ کوئی موضوع انہاں دے کسے نوکر تے ہوئے اس تے بھی جتنا کوئی آکھے کافی دیر تے میں پڑھ سکتا دو ترے مجلس کے نہ دے ایک نوکر تے ہم پڑھ سکتے ہیں انہاں دا احسان آؤ عالیہ سین عظمت دا قصیدہ بھائیاں حکم کیتے میں پڑھ دینا جہان میں دیکھو یہ نام چامنا افضل عبادتی قرآن نام اور اللہ نام مکمل بنا کے بھیجے توجہ چاہنا اگر پاک نام لکھو ہر آنکھ مجھے لکھ جائے اگر یہ پاک نام لکھو کی میں لکھ سو زینب سے اگے شے نون بے سے شے نون اور بے توجہ چاہنا ہو میری سین بولی تک کیا ہویا لہجہ حسینیت کا
ठापने लगा, शाम के गुफ्तगू से कांपने लगा। बिस्मिल्लाह, ऊंचा बोलो। अल्लाह हू अकबर। इंतहाई तवज्जो जाना शाम का नाम आया था। ये भाई उस वक्त जरूर है। और देखो अजीब सी कैफियत नहीं, बंदे रो भी रहे, नारे भी मार रहे। अच्छा जी, ऐसा खूबसूरत अजीब समय ना। अल्लाह अकबर। चल थोड़ा दे लेना रोमन पे, ज्यादा दे सो एक वैन पर देना। कौन ज़ैना मौला की कसम लुटी गई आली दी सत्तार दी, ओ लुटी गई है जड़ी मुसल्ले ते आया कनीजा फिर ना मैना। शादी ज्यादा नहीं, त्राए राजमा दे बाद आखिया मैं थक पईया। जरा बंदा बेसाख का मातम करना चाह रहा है, एक बार मैंने लिखा है सैयद इजाजत दे सो मतलब चंद नौकरा। अल्लाह अकबर। मुसलमाना अब्बास से बात कीता क्या है, मातम शुरू हो गया। उन्हें आख्या खयाम दे बहर नहीं, खयाम दे विच आके शिमर बहरत घोड़े को रचाए ते हथल मार के दे ते सोचा
بسم اللہ آج کیڑی علی دی دی ایک بغیرت دوا سی جے نکی جائی بچی نو چھا کے کھڑی ہے ہن ایک بار میں تو دکھائے جناب تہاشا ماتم کرنا ہے شاید یہ حرام زادہ دوڑ جائے عزت دار دی علی دی پیچھا ہٹنے میں کیویں پڑھا ایسا ہاتھ ودھایا ہے ہاتھ نہیں میرا ودھایا ہے میری سائے نواز کو نہیں چلیا زینب بنت علی کی عظمت کو سلام کرتے ہیں.